سامعین عوض آئیے اب بلا کسی تاخیر کے آپ کو اس قاری خوش الحان سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں کہ جن کے مبارک تلاوت کے ذریعے سے اس محفل کا نورانی اور انقلابی آغاز ہونے والا ہے۔ میری مراد حافظ وقاری سلمان صاحب سے ہے جن کے تلاوت کلام اللہ کے ذریعے سے اس محفل کا بابرکت آغاز ہونے والا ہے۔ میں نے اشعار کے ساتھ انہیں دعوت اسٹیج دیتا ہوں کہ محبت ناز کرتی ہے عقیدت ناز کرتی ہے، محبت ناز کرتی ہے عقیدت ناز کرتی ہے، وہ جب قرآن پڑھتا ہے تلاوت ناز کرتی ہے۔ آئیے اللہ کے پاک کلام کے ذریعے سے، اللہ کے بابرکت کلام کے ذریعے سے اس مبارک اور نورانی محفل کا انقلابی آغاز کرنے کے لیے دعوت اسٹیج دیتا ہوں حضرت حافظ وقاری سلمان صاحب مائک پر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله المهيمن العزيز الجبار المتكبر
شاء الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور المصور له الأسماء الحسنى هو الله الخالق البارئ المصور المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فاصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. صدق الله ورب العالمين.
ماشاءاللہ دنیا کے شاعروں کا دیوان پڑھ کے دیکھ پھر اس کے بعد رب کا قرآن پڑھ کے دیکھ آنکھیں بھی ہوں گی روشن اور دل بھی بنے گا گلشن تم صرف ایک سورت رحمان پڑھ کے دیکھ سامعین کرام بڑے ہی خوبصورت آواز اور انداز میں ہم سب کو اللہ کے پاک کلام سے محظوظ فرما رہے تھے حضرت والا